کشمیریوں کے ساتھ، ان بے پس اور بے کس لوگوں کے ساتھ، پوری ریاست کے اندر ہمارے علماء بھی اس پہ اپنے بیانات دیں، اور کشمیر کے رہنے والے تاجر طالب علم بھی اس غم میں پھر اپنا کردار ادا کرنے کے لیے بھرپور احتجاج کریں۔ سبا ہو کر برما کی کیفیت بن گئی تو شاید ہمارے نعرے، شاید ہمارے جلوس وہ مداوا نہ کر سکے جو مداوا ہونا چاہیے۔ آج ضرورت ہے اس امر کی کہ ہمیں سنجیدگی کے ساتھ آگے سوچنا ہوگا۔ آج پاکستان اپنے مشن بھیجے دنیا بھر میں، کشمیر کی مظلومیت کو پوری دنیا میں اجاگر کیا جائے، کشمیر کے اس